अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। वीवर, मोर एक बहुत खूबसूरत जानवर है। मोर को किस तरीके से वर्गला के, बेला फिसला के शैतान ने जन्नत में जाने का कहा। मोर ने बहुत सोचा, फिर भी एक मोर के जहन में एक लालच आई जन्नत के हवाले से कि हमेशा के लिए मैं जन्नत में रहूँगा। फिर किस तरह से शैतान को जन्नत में दाखिल करवाया, बीबी हव्वा को वर्गलाया शैतान ने, फिर बीवी हव्वा ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को वर्गलाया। फिर किस तरह से अल्लाह ताला ने दुनिया में भेजा और दुनिया क्या थी, किस तरह अल्लाह ताला ने इस दुनिया को कितने दिन में बनाया, सातों आसमान को कितने दिनों में बनाया। ये दुनिया पहले समंदर थी, फिर किस तरह से अल्लाह ताला ने इस समंदर पे खुश्की डाल के फिर ये ज़मीं बनाई। चलें चल के वीडियो को देखते हैं। इब्लीस को जन्नत से निकाल दिया गया था और जन्नत से निकलने के बाद उसकी एक ही सोच थी कि वो ऐसा क्या करे और ऐसी क्या चाल चले ताकि आदम को रुस्वा कर सके। एक रोज उसने देखा कि जन्नत के तमाम दरवाजे बंद हैं और मोर और सांप खड़े हैं। इब्लीस ने उनको देखा तो उसका जहन जाग उठा, क्योंकि उसके दिल में आदम के लिए बड़ा जहर भरा हुआ था। इब्लीस फौरन जन्नत के दरवाजे पर खड़े मोर के पास पहुंचा और बड़े ही हमदर्दाना लहजे में कहने लगा, बहुत जल्द तुम्हें भी जन्नत से निकाल लिया जाएगा और आदम को भी जन्नत से निकाल दिया जाएगा। अलबत्ता तुम मुझे जन्नत में ले जाओ तो मैं तुम्हें इसकी एक तरकीब बताऊंगा जिस पर अमल करके तुम और आदम जन्नत से कभी नहीं किस निकलोगे। तरह ये से मेरा दावा है। शैतान ने मोर वर्गलाया। ने इब्लीस की बात सुनी तो फिक्रमंद हो गया। थोड़ी देर सोचने के बाद कहने लगा कि तुम्हारी बात तो मेरे दिल को लगी है, लेकिन मैं तुम्हें अंदर कैसे लेकर जाऊं? मैंने काफी सोचा है, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं तुम्हें कैसे लेकर जा सकता हूं, वो भी जन्नत के मुहाफिजों से आंख बचाकर। तो इब्लीस ने फौरन जवाब दिया कि क्या तुम ये नहीं जानते हो कि मैं मंत्र पढ़कर अपने आप को एक छोटे मोती में तब्दील कर सकता हूं? तुम मुझे अपने मुंह में दबाकर जन्नत के अंदर ले जाना। यह कहकर इब्लीस ने मंत्र पढ़ा और अपने आप को एक छोटे से मोती में बदल दिया। तो मोर ने इब्लीस को अपने मुंह में रख लिया और जन्नत में दाखिल हुआ। यूं इब्लीस मलून मोर की मदद से जन्नत में दाखिल हो गया। ये मोर इब्लीस को अपने मुंह में लिए हुए सीधा हजरत हव्वा के सामने पहुंच गया और वहां पहुंचकर इब्लीस ने दोबारा अपने ऊपर कुछ जादू किया और इंसान की शक्ल में आ गया। इंसानी शक्ल में आने के बाद इसने अपने मक्र से अम्मा हव्वा को वर्गलाने की कोशिश शुरू कर दी और कहने लगा कि अगर तुमने इस दरख्त का फल ना खाया तो तुम्हें जन्नत से निकाल दिया जाएगा। अम्मा हव्वा बोली, ये दरख्त तो ममनू है, इसका फल खाने से मना फरमाया गया है। इब्लीस दोबारा बोला कि इस दरख्त का फल ना खाया गया तो जन्नत से निकाल दिया जाएगा, तुम्हें भी और आदम को भी। इब्लीस मलून आखिरकार अपने इस मकर में कामयाब हो गया और अम्मा हव्वा ने इसकी बातों में आकर इस दरख्त का फल खा लिया और फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास पहुंची और कहने लगी, मैंने ममनू दरख्त का फल खा लिया है, तुम भी इसका फल खा लो ताकि हम हमेशा जन्नत में रह सकें। हजरत आदम ने कहा, हाय अफसोस, तुमने ये क्या कर दिया? फिर इब्लीस की मक्कारी में आने वाली अम्मा हव्वा ने हजरत आदम को भी मजबूर किया कि वो भी इस दरख्त का फल खाएं और यूं इन दोनों को जन्नत से निकाल दिया गया। मोर जो कि अपने मुंह में इब्लीस मलून को लेकर जन्नत में दाखिल हुआ था, वो ये सब देख रहा था और यूं मोर और उसका साथ देने वाले सांप को भी जन्नत से बेदखल कर दिया गया। यूं हजरत आदम, अम्मा हव्वा, मोर और सांप आसमानों की जन्नत से उतरकर जमीन पर आ गए। दोस्तों, अब सवाल यह है कि जमीन पर हजरत आदम और हव्वा के आने से पहले क्या था? कौन सी मखलूक थी और जन्नत किसके लिए बनाई गई थी और जमीन और आसमान की तख्लीक कैसे की गई थी? कि जो फल ममनू था उसके बारे में कहा जाता है कि वो गंदुम था और इसी गंदुम को फिर इंसान की खुराक बना दिया गया और इसी गंदुम की अब जमीन पर इंसान को तलब रहती है। और जहां तक बात है मोर की, तो मोर अब भी एक दिल फरेब परिंदा है कि जो भी उसकी चमक दमक में मगन होता है तो वो सब भूल जाता है, जैसा कि अम्मा हव्वा को इब्लीस ने मोर के साथ मिलकर भुलाया था। याद रहे कि आदम, हव्वा और मोर और सांप को एक साथ जमीन पर उतारा गया था और उस वक्त ये जमीन बिछी हुई थी। लेकिन सवाल यह है कि जमीन पर पहले क्या था? तो याद रहे कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है
کہ ہم نے زمینوں اور آسمانوں کو 6 دنوں میں تخلیق کیا 6 دنوں اور میں ایک جگہ بنوایا ارشاد ہے کہ اس زمین اللہ پر تعالیٰ نے، پہلے کچھ بھی نہیں تھا سوائے پانی کے۔ صرف تو پانی کے دوستو کچھ بھی نہیں تھا معلوم ہوا ویورس۔ کہ اس زمین پر پہلے پانی کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا، اس زمین پر پانی ہی پانی تھا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس پانی پر زمین کو بچھایا۔ اور تفاسیر میں یہ بات بھی ملتی ہے کہ جب پانی پر اللہ تعالیٰ نے زمین کو بچھایا تو یہ زمین ہل رہی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے اس زمین کے اوپر پہاڑوں کو گاڑ پہاڑوں دیا کو، جس سے یہ سبحان زمین اللہ، ٹک گئی۔ سبحان اللہ۔ دوستو یاد رہے کہ پانی ہی وہ چیز ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے مختلف قسم کی مخلوقات کو پیدا فرمایا، اور پانی کو اللہ نے زندگی کی بنیاد بنایا۔ اور کہتے ہیں کہ آدم سے پہلے آسمان بھی نہ تھے، تو اللہ تعالیٰ نے صرف 2 دنوں میں 7 آسمانوں کو بنایا۔ ان آسمانوں کی جگہ 2 پر دنوں دھواں ہی دھواں تھا، کچھ نہ تھا، ہر طرف دھواں تھا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس دھوئیں سے آسمان بنائے، اور صرف 2 دن میں اللہ تعالیٰ نے 7 آسمان تخلیق فرمائے۔ اور ماشاء جب اللہ، آسمان دنیا اللہ تعالیٰ نے بنایا تو ماشاء اللہ اللہ۔ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے اس میں ستاروں کی مانند چراغ روشن کر دیے، یعنی آسمان دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ستارے پیدا فرمائے جو رات کو چمکتے ہیں۔ یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ نے 4 دنوں میں زمین اور اس کا سارا نظام بنایا، یہ پہاڑ، یہ جنگل، دریا اور سمندر اور صحرا اور میدان، یہ سب اللہ تعالیٰ نے اپنے حکم سے صرف 4 دنوں میں تخلیق کیا۔ اور پھر اللہ نے آسمانوں سے بارش برسائی اور اپنے حکم سے زمین کے اوپر طرح طرح کے درخت اور پودے اور سبزہ اگا دیا۔ سبحان اللہ، دوستو معلوم سبحان ہوا اللہ۔ کہ جب آدم نہ تھے تو تب بھی یہ کائنات تھی۔ جب آدم کو اللہ تعالیٰ نے تخلیق کرنے کا ارادہ فرمایا تو اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو ترتیب دیا اور اس کائنات کو پیدا فرمایا۔ اور جب آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو اللہ تعالیٰ نے پہلے تو ان کو جنت میں رکھا، اور پھر ابلیس ملعون کے مکر کی وجہ سے حضرت آدم کو جنت سے نکالنا پڑا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اس زمین کے اوپر بھیجا، اور یہی اللہ کی منشا تھی۔ یہاں آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ روایات میں یہ بات ملتی ہے کہ یمن سے کچھ لوگ حضور اقدس صلی اللہ صلی علیہ اللہ علیہ وآلہ وسلم وسلم۔ کی خدمت میں دین سیکھنے کے لیے حاضر ہوئے، تو انہوں نے یہ سوال کیا کہ یہ کائنات کیسے پیدا ہوئی؟ تو آپ صلی اللہ صلی اللہ علیہ علیہ وآلہ وسلم۔ وسلم نے فرمایا کہ جب یہ کائنات موجود نہ تھی تو تب اللہ کی ذات موجود تھی، اور اللہ کا عرش پانی پر تھا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا فرمایا اور لوح محفوظ میں ہر چیز کو لکھ دیا۔ دوستو یاد رہے کہ اللہ کی ذات موجود تھی، موجود ہے اور موجود رہے گی، اور بے شک، تمام بے جہانوں شک۔ کو پیدا کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے۔ زمینوں کو، آسمانوں کو پیدا کرنے والی ذات اللہ کی ہے، بے شک، اور بے شک۔ جنت اور دوزخ کو بھی پیدا کرنے والی ذات اللہ ہی کی بے ہے۔ شک۔ اللہ تعالیٰ کی مخلوقات کہاں کہاں ہیں اور کیسی کیسی مخلوقات ہیں یہ اللہ ہی جانتا ہے۔ بے شک۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت بھی وسیع ہے اور اللہ تعالیٰ کا علم بھی وسیع ہے، اور انسان کی عقل بہت محدود ہے۔ انسان صرف اتنا ہی جانتا ہے جتنا اللہ نے اس کو علم دیا ہے، اور اس سے زیادہ یہ کچھ نہیں جانتا۔ اللہ تعالیٰ بہتر علم رکھتا ہے اور حکمتوں والا ہے۔ جی ویورز، ماشاء اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی ہر چیز پہ قادر ہے، اللہ تعالیٰ ہی ہر چیز پہ اپنی قدرت رکھتا ہے۔ وہ بادشاہ ہے پوری کائنات کا، جن و انسان کا، وہ بادشاہ ہے دونوں جہانوں کا، وہ رب العزت ہے۔ وہ جو چاہے وہ صرف کن فا یکون، یہ لفظ کہنے سے ہی وہ چیز پیدا ہو جاتی ہے، بن جاتی ہے۔ اتنے خوبصورت آسمان، اتنے خوبصورت یہ جہاں، سمندر، دریا، درخت، پھل، اور پھلوں میں جو اللہ تعالیٰ نے خوبصورتی، وہ رنگ، وہ بیج، یہ اللہ کی قدرت نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ تو فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ ویورز، شیطان، پھر میں نے آپ کو پہلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ شیطان لڑ کر آیا ہے اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ نہیں لڑا۔ اللہ تعالیٰ نے شیطان کو موقع دیا کہ تو سجدہ کر، پر وہ نافرمان تھا۔ وہ اللہ تعالیٰ کا ایک سب سے اہم فرشتہ تھا، پر وہ نافرمانی کرنے پہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ملاعون ابلیس قرار دیا۔ اس کا نام ملاعون ابلیس، ابلیس کے نام سے وہ مانا گیا۔ جب سجدے کا حکم دیا، جب فرشتوں نے، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ آج تمہارے اندر ایک فرشتہ ایسا ہوگا جو نافرمان ہوگا، تو سارے فرشتے پریشان ہو گئے کہ
یا اللہ کون سا فرشتہ وہ ہوگا جو نافرمان ہوگا۔ البتہ جب اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، جب سجدہ کیا تو دیکھا ابلیس نے سجدہ نہیں کیا۔ پھر فرشتوں نے دوبارہ سجدہ کیا۔ جب 2 بار ہم سجدے کرتے ہیں، پہلی بار جب سجدہ کیا، جب وہ اٹھے فرشتے تو انہوں نے دیکھا ابلیس نے سجدہ نہیں کیا۔ پھر دوبارہ شکرانے کا سجدہ کیا کہ اللہ نے ہمیں بچا لیا۔ تو ویور ابلیس ہی ہے جو گھروں میں لڑواتا ہے، لوگوں کے ذہنوں میں ڈالتا ہے۔ اچھے کام تو وہ کبھی کروا بھی نہیں سکتا، برے ہی کام کرواتا ہے، کیونکہ وہ اللہ سے وعدہ کر کر آیا ہے کہ میں تیرے بندوں کو اتنا بھڑکا دوں گا کہ مرتے دم تک ان کا پیچھا نہیں چھوڑوں گا۔ اور اس پاک پروردگار نے بھی ایک وعدہ کیا ہے کہ تو جتنا بھڑکا سکتا ہے، میرا بندہ مجھ سے ایک بار صرف توبہ استغفار کرے گا اور مجھ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے گا تو میں اس کی سارے گناہ معاف کر دوں گا۔ میری ویڈیو کو لائک کیا کریں، پسند آئے تو شیئر بھی کیا کریں، سبسکرائب بھی کیا کریں، کمنٹس میں اپنی رائے بھی بتایا کریں۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا۔ جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔